नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। 3 खबरों पर बात करेंगे। पहली खबर यह है कि इमरान खान ने एक तीसरा खत लिखने का इरादा कर लिया है आर्मी चीफ को। पहले 2 खतों का क्या हाल हुआ, किस तरह गए, डाकिया भूल गया या मंजिल जो है गुम हो गई, तो उसके बारे में हम बात करेंगे कि वो क्या हुआ। दूसरी बात यह है कि आज सुप्रीम कोर्ट में बेइंतहा तब्दीलियां हुई, नए जजेस आ गए हैं और उनकी इम्प्लीकेशन क्या होगी, इस पर भी हम बात करेंगे। तीसरा, आज वकला का एहतजाज था और वो एहतजाज इतना ताकतवर नहीं रहा, क्यों नहीं रहा, उसके ऊपर हम बात करेंगे। आपसे दरख्वास्त है हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को सब्सक्राइब प्रेस कर लें ताकि जो वीडियो आए वो आप तक पहले पहुंच जाए और दूसरों से पहले आप इन्फॉर्म हो। अच्छा जी, इमरान खान ने खत लिख दिया। खत नहीं लिखा, आज अलीमा खान ने कुछ गुफ्तगू की और जो गुफ्तगू की उसके मानी आपको समझाए। उन्होंने कहा इमरान खान ने खत आर्मी चीफ को समझाने के लिए लिखा था और उसमें एक बात थी कि भाई जो आप आज पोल करा लें कि फौज का एतमाद, फौज पे कितना एतमाद है मौजूदा क़यादत को, इस तरह की बात की है। अच्छा, फौज पर अवाम का कितना एतमाद है, ये इस तरह की बात की है। और इमरान खान ने साथ ही ये इंदिया दिया कि भाई हम एक और ख़त भी लिखेंगे। ये सारी कहानी अलीमा खान सुना रही हैं और फौज के और अवाम के एतमाद के हवाले से भी वो बात कर रही हैं। और साथ ही उन्होंने कहा जी कि फौज में और अवाम में एतमाद होना चाहिए, एतबार होना चाहिए। तो वो तो है, लेकिन इस वक्त इमरान खान को और अलीमा खान को नजर नहीं आ रहा और बढ़त जो लगाई कि मैं फिर तीसरा खत लिखूंगा। अच्छा, ये देखिए ना क्या कर रहे हैं कि ये सिर्फ और सिर्फ टिकर क्रिएट कर रहे हैं। इसका नेशनल पॉलिटिक्स से, उसके इम्पैक्ट से कोई ताल्लुक नहीं है। पहले खान साहब ने 2 खत लिखे। अच्छा, हम समझ रहे थे वो खत होंगे, कोई कागज होगा, कोई कलम होगा, कोई तहरीर होगी, कोई लिफाफा होगा, कोई पोस्ट मास्टर होगा, कोई पोस्ट मैन होगा, लेकिन वो खत ऐसे नहीं थे। आज उन्होंने कहा कि वो खत जो है खुले खत होंगे। खुले खत से क्या मुराद है? उन्होंने कहा कोई भी आके बस वो सुना दिया करेगा और इसे खुला खत कहेंगे। तो ये अजीब सी मंतक है और इसमें कुछ बात समझ नहीं आ रही। अब अपनी तरफ से खान साहब ने बहुत बड़ी धमकी दी है कि जैसे सबको लेने के देने पड़ जाएंगे, सब थर थर कांपने लग जाएंगे और जो है मामला अब ठीक हो जाएंगे इमरान खान के लिए। लेकिन खत की धमकी से कौन डर रहा है? कोई डर रहा है? तो इमरान खान चाह रहे हैं कि कभी 8 फरवरी में स्वाबी में जलसा कराते हैं, कभी कुछ करते हैं कि किसी तरह 2 काम हो जाए, जल्दी इलेक्शन हो जाए, इमरान खान बाहर हो जाए। और जिस तरह की गुफ्तगू वो कर रहे हैं वो दोनों कामों के इम्कानात नहीं है। इमरान खान के पास छोटी सी विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी है कि वो अगर मामला दुरुस्त करना चाहते हैं तो शायद कहीं बात बन जाए, इमरान खान की रिहाई की कहीं बात बन जाए। लेकिन इमरान खान उसमें इंटरेस्टेड नहीं है। इंटरेस्टेड है लेकिन बिहाइंड द सीन। जैसे ही माइक उनके सामने आता है, उनके अंदर का हीरो वो सर उठाता है और वो फिर गालम गलोच देना शुरू कर देते हैं। ये वही बात है जब खान साहब को बताया जाता है कि आपने सियासी जमातों से डायलॉग करने हैं तो उन्हें गाली नहीं देनी। जब आप उन्हें गाली देंगे तो वो आपसे डायलॉग नहीं करेंगे। लेकिन खान साहब उसी बात पे मुझसे रहे। अच्छा, यही स्ट्रेटजी खान साहब फौज के साथ भी चलाने की कोशिश कर रहे हैं, एस्टेब्लिशमेंट के साथ भी यही स्ट्रेटजी चलाने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई बात ये है कि मैं दूंगा तुम्हें गाली, मैं इंसाइट करूंगा वायलेंस, मैं रियासत को और एस्टेब्लिशमेंट को लड़वाने की कोशिश करूंगा और उसके बाद आप मेरी बात मान लें। तो भाई जब आप इस तरह की लड़ाई लड़ेंगे ना, एक लड़ाई होती है जो दानिश से, अकल से, शतरंज की तरह लड़ी जाती है, जिसमें कभी आप एक मोहरा आगे उठाते हैं, कभी एक मोहरा पीछे लेके जाते हैं। एक लड़ाई होती है कि आप दीवार पे टक्कर मारेंगे और फैसला करेंगे कि दीवार ज्यादा ताकतवर है कि आप ज्यादा ताकतवर हैं। तो इस तरह की लड़ाई में तो सिर्फ वही शख्स पॉपुलर होगा
وہی شخص کامیاب ہوگا جو زیادہ طاقتور ہوگا. یہ کھیل پھر طاقت کا ہے, یہ کھیل سیاست کا نہیں ہے, یہ کھیل جمہوریت کا نہیں ہے, یہ عقل و دانش کا کھیل نہیں ہے, یہ طاقت کا ہے. اور خان صاحب ہر دوسرے دن دیوار کو ٹکر مارتے ہیں, اور جب بیرسٹر گوہر ملتے ہیں تو وہ ملتمس ہوتے ہیں, درخواست کرتے ہیں کہ خان صاحب کو رہا ہونا چاہیے. باقی ساری قانونی چیزیں اپنی جگہ, لیکن آپ خود بتائیں کہ جن سے انصاف مانگنا ہے, جن کے پیروں میں بیٹھنا ہے, جن کی منتیں کرنی ہیں, آپ ان کو گالی نہیں دے سکتے, آپ ان کے احسان مند ہو سکتے ہیں, آپ ان کے شکر گزار ہو سکتے ہیں, آپ ان کے حق میں نعرے لگا سکتے ہیں, لیکن آپ ان کو برا بھلا نہیں کہہ سکتے. اگر آپ انہیں برا بھلا کہیں گے تو بیک گراؤنڈ میں جو بیہائنڈ دا ڈور میٹنگز ہو رہی ہیں اس پہ آپ کو تب بھی یہ رویہ رکھیں, تب یہ معافیاں مانگتے ہیں. ایک ذرا سی خبر آئی تھی کہ بیرسٹر گوہر کی اور آرمی چیف کی سر رائے 2 منٹ کی ملاقات ہو گئی. آپ نے دیکھا تھا خان صاحب کی خوشیاں, خان صاحب کو یوں لگتا تھا کہ انقلاب آ گیا. خان صاحب ادھر سے ایک ہی جواب آئے گا آپ کو, یہ اگلے 10 سال بھی آپ خط لکھتے رہے نا, جواب ہی کی آئے گا. اگر آپ نے سیاسی معاملات ڈسکس کرنے ہیں تو پھر سیاسی جماعتوں سے بات کریں, لیکن یہ طریقہ خان صاحب کو پسند نہیں. کوئی اس وقت کوئی بھی دانش مند سیاستدان ہوتا تو فوراً بھاگتا ہوا باقی سیاسی جماعتوں کے پاس جاتا, ان سے کہتا خدا کے لیے یہ جو ہے میرے ساتھ آگے بڑھے, کوئی عوامی مہم چلائے. اب اس طرح کا معاملہ نہیں ہو رہا, کوئی لوگ نہیں نکل رہے, سوابی میں کوئی بندے نہیں نکلے. جنید اکبر نے بھی یہ کہہ دیا تقریباً کہ سوابی کا جلسہ ناکام ہوا اور مجھے اپنی کمزوریوں کا پتہ ہے. تو کوئی بھی نہیں. دیکھیے اپنے صوبے میں جہاں آپ کی حکومت ہے وہاں آپ 5-7 ہزار لوگ نکال پائے ہیں, اور وہ بھی بس حاضری لگانے آئے ہیں اور وہ چلے گئے ہیں. تو پھر کہاں ہے خان صاحب آپ کا نریٹو؟ ووٹ کے لیے لوگ نکلے ہیں لیکن آپ کی رہائی کے لیے لوگ نہیں نکلے. تو اب آپ کو نا ڈیفرنٹ طریقے سے, اب یہ ڈیفرنٹ بال گیم ہے, اب یہ لڑائی والی بال گیم نہیں ہے. اب فری ہٹ آپ کو کوئی نہیں مارنے دے گا. تو یہ گیم ذرا تبدیل ہو گئی ہے. خان صاحب کو اس پہ توجہ کرنی چاہیے, اور نہیں کریں گے تو اسی طرح بھس سے بیٹھے رہیں گے اور خط پہ خط لکھتے رہیں گے. کسی کو دلچسپی نہیں ہے. اس خطوں کا فائدہ کس کو ہے؟ کیا ریاست کو اس سے کوئی فرق پڑ رہا ہے؟ کیا حکومت کو اس سے کوئی فرق پڑ رہا ہے؟ کیا پولیٹیکل بہت بڑا سٹیپ ہے؟ اس خط کا فائدہ چند یوٹیوبرز کو ہو رہا ہے. وہ شام کو ویلاگ کریں گے, کھڑکا دیں گے ریاست کو اور حکومت کو, اور پھر اس کے بدلے ڈالر کمائیں گے. اس کے علاوہ اس کا کیا امپیکٹ ہے؟ زیرو امپیکٹ ہے, کوئی اس کا اثر نہیں ہے. تو خان صاحب کو کچھ عقل کے ناخن لینے چاہیے. وکلاء نے آج احتجاج کیا. توقع تھی کہ 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے جب یہ سپریم کورٹ میں نئے جج آئیں گے قیامت آ جائے گی, یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا, اور کچھ بھی نہیں ہوا. وکیل آئے, تھوڑی بہت گپ شپ ماری, تھوڑی دیر بیٹھے. حامد خان صاحب جن کا دھڑا تھا انہوں نے کہا جی بھائی بات یہ ہے کہ لوگوں کو درست وقت نہیں پتا چلا, کوئی پہلے آ گیا. کراچی سے کیسے لوگ آئے؟ تحریکیں اس طرح نہیں شروع ہوتی حامد خان صاحب. تحریکیں شروع کرنے کے لیے بڑا ولولہ چاہیے ہوتا ہے, بڑا حوصلہ چاہیے. چند لوگ اگر آ کر پھسپھسا سا احتجاج کریں گے اور احتجاج کر کے چلے جائیں گے تو پھر تو معاملات کبھی بھی نہیں سہل ہوں گے. وکلاء کی یہ تحریک مجھے یوں لگتا ہے شروع ہونے سے پہلے ہی دم توڑ گئی ہے. اب کوئی زیادہ شور و غوغا نہیں پڑا, اور کوئی اس طرح کی افتخار چودھری کے زمانے والی تحریک نہیں چلی. آخر میں بات سپریم کورٹ کی, میں جان پوچھ کے, بڑا امپورٹنٹ موضوع تھا, جان پوچھ کے آخر میں رکھا ہے. سپریم کورٹ میں جو ہوا, نئے ججز آ گئے. وہ جو منصور علی شاہ کہتے تھے فل کورٹ میں 26ویں آئینی ترمیم ڈسکس ہو رہے, تو اب کر لیں, فل کورٹ بن گیا. مجھے یوں لگتا ہے, دیکھیے قانونی لوگ قانونی باتیں جانتے ہیں کہ وہ جو زہر ہماری عدالتوں میں ہائیبرڈ نظام کو بچھانے کے لیے وہ جو زہر کے ٹیکے لگائے تھے, آج اس زہر کا اثر ختم ہو گیا ہے. اور سپریم کورٹ سے اب تحریک انصاف کے بجائے انصاف کی آوازیں اٹھ سکتی ہیں. یہ ہمیں توقع رکھنی چاہیے. فی الوقت اتنا ہی, پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.